دی ورلڈ ایکسپوز چینل کے ناظرین کو ہم اپنے چینل پر خوش آمدید کہتے ہیں۔ آنے والے تمام نئے دوستوں سے اپیل ہے کہ ویڈیو شروع ہونے سے پہلے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ میں بیل آئیکن پر بھی کلک کر دیں۔ دی ورلڈ ایکسپوز کے قابل احترام دوستو، ہم اپنی پر اسرار روایت کی پاسداری کرتے ہوئے آج ہم آپ کی خدمت میں ایسے نایاب اور پر اسرار جانور پر مبنی ویڈیو پیش کر رہے ہیں جو کہ نہ صرف عجیب الخلقت بلکہ ایک ماہر شکاری ہونے کے ناطے چوپا کیبرا کے نام سے پہچانا جاتا ہے۔ یہ ضروری نہیں کہ ہم یہاں پر اس کی سائنسی وجوہات بیان کریں، لیکن اس کی حقیقت سے بھی انکار نہیں کہ ماضی میں ایسی بہت سی کہانیاں لوگوں کے درمیان زیر بحث رہی ہیں جو کہ مبنی در حقیقت نہ صحیح، لیکن ان کا ممکنات میں سے ہونا بہرحال درست ہے۔ ناظرین محترم، صدیوں پہلے ہمیں سپین کی علاقائی کہانیوں میں ایک ایسی دلچسپ مخلوق کا ذکر ملتا ہے جو کہ اپنے شکار کا سارا خون چوس لیتی تھی اور عمومی طور پر یہ بکریوں کا شکار کرتی تھی۔ چوپا کیبرا سپینشن زبان کا ہی ایک لفظ ہے جس کے معنی بکریوں کا خون پینے والا جانور۔ بہت سے آئینی شاہدین کے مطابق اس کا جسم ایک چھوٹے بھیڑیے کے قد کے برابر، جبکہ اس کی آنکھیں روشن اور سرخی مائل ہوتی، اس کی پیشانی سے لے کر منہ اور پھر دم تک گرے رنگ کی لکیریں ہوتی، جبکہ یہ کینگرو کی طرح اگلی چھوٹی ٹانگوں اور تیز پنجوں کی مدد سے چھلانگ لگا کر اپنے شکار پر حملہ آور ہوتا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ یہ اپنے شکار کے گوشت میں سوراخ کرتے ہوئے اس کے جسم کا سارا خون نچوڑ لیتا ہے۔ ماضی قریب میں اس کا سب سے پہلا انکشاف 1995 پورٹو ریکو میں ہوا، جبکہ بعد ازاں چلی اور اب جنوبی امریکہ سمیت فلپائن میں بھی اس کی موجودگی کی شہادتیں ملتی ہیں۔ ناظرین محترم، چوپا کیبرا سے منسوب پہلا واقعہ جس نے دنیا کی توجہ اپنی طرف کھینچ لی وہ یہ تھا کہ 1995 میں پورٹو ریکو میں 8 بیڑوں کو اس حالت میں مردہ پایا گیا کہ اس کے جسم پر کسی جانور کے دانتوں سے بنا ہوا ایسا زخم تھا جس سے ان کا خون نچوڑا گیا ہو۔ اور پھر اسی سال ایک عورت میڈی لائن نے دعویٰ کیا کہ میں نے ایسے ہی جانوروں کے گول کو دیکھا جنہوں نے انتہائی تھوڑے وقت میں 150 جانوروں کا شکار کرتے ہوئے بیان کردہ طریقے کے مطابق ان کا خون پی لیا۔ یہ پورٹو ریکو کے ایک قصبے کا واقعہ ہے، اسی مناسبت سے اسے مقامی طور پر ومپائل ڈی موکا کا نام دیا گیا ہے۔ بعد ازاں ایسے ہی واقعات کی شہادتیں وولیویا، پناما، کولمبیا، ارجنٹینا، برازیل اور میکسیکو وغیرہ موصول ہوئیں، جس میں کسی نامعلوم افریت نے اس طرح ان جانوروں کو زخم دیتے ہوئے ان کا خون پیا۔ دوستو، جولائی 2004 میں ٹیکساس میں ہونے والا ایک واقعہ جس میں ایک زرعی فارم کے جانور شکار ہوئے تھے۔ لوگوں نے ایک چھوٹے بھیڑیا نما جانوروں کو پکڑ کر پنجرے میں بند کر دیا، جو کہ ویڈیو میں اپنے پنجرے کی لوہے کی سلاخوں کو دانتوں کی مدد سے کاٹتے ہوئے فرار ہونے کی کوشش کر رہا ہے۔ محترم خواتین و حضرات، اپریل 2006 کی ایک رپورٹ کے مطابق رشین اخبار موسٹ نیوز لکھتا ہے کہ رشیا میں کئی ایسے واقعات ہو چکے ہیں جن میں کسی نامعلوم مخلوق نے جانوروں کا خون چوس لیا۔ اسی طرح رشیا کے ایک گاؤں میں ایک رات میں 32 شتر مرغ اور 30 بیڑیں اسی ظالم شکاری کا شکار ہو کر اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھی۔ ایک اور واقعہ کے مطابق کسی جانور نے ایک کار پر حملہ کیا اور اس حملے میں اس کے تیز پنجوں نے کار کی باری پر لکیریں ڈال دی اور پھر کار کے نیچے آ کر کچلا گیا، لیکن اس کی تصویر سے ظاہر ہوتا ہے کہ وہ کتے اور بھیڑیے کے درمیان کا کوئی جنگلی جانور تھا۔ ناظرین، 2008 میں ٹیکساس میں ایسے ہی ایک جانور کی تصویر سامنے آئی جو کہ قد میں کتے سے تھوڑا زیادہ، لیکن اس کی اگلی ٹانگیں پچھلی ٹانگوں کی نسبت نہ صرف چھوٹی تھیں بلکہ ان پر بال بھی نہیں تھے۔ اس کا قد اگرچہ 3 سے 4 فٹ تھا، لیکن جب یہ اپنی پچھلی ٹانگوں پر کھڑا ہوتا
तो देखने में यूं महसूस होता जैसे ये 10 से 12 फीट कद का हामिल कोई जानवर है। ऐनी शाहदीन के मुताबिक इन्होंने इससे कबल ऐसा कोई भी जानवर नहीं देखा था। मौजिज़ ख़वातिनों हज़रात, उम्मीद है इस अजीबुल खलकत और खूनी शिकारी की ये वीडियो अगर आपको पसंद ना भी आए तो दिलचस्प ज़रूर होगी। इसे दोस्तों के साथ शेयर करते हुए हमें अपनी कीमती आरा से भी ज़रूर आगाह कीजिए। हमारी वीडियो पसंद आने की सूरत में इसे दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। हमारी अगली वीडियो आने तक अपना और अपने प्यारों का ढेर सारा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।